अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, तेलंगाना न्यूज़ टुडे में आपका खैर मक़दम है। मैं मोहम्मद इज़हारुल हक़, पेश खिदमत है सुर्खियाँ। मूसलाधार बारिश के सबब 34 MMTS ट्रेन खिदमात 3 दिन के लिए मुअत्तल कर दी गई। हैदराबाद में महकमे मौसमियात के दफ्तर ने शहरियों को खबरदार किया है कि अगले 3 दिनों में औसत दर्जे से मूसलाधार बारिश होगी। साउथ सेंट्रल रेलवे ने ऐलान किया है कि मूसलाधार बारिश के सबब 14 से 17 जुलाई तक 34 MMTS ट्रेनें मनसूख कर दी गई हैं। इनमें लिंगमपल्ली ता हैदराबाद, हैदराबाद ता लिंगमपल्ली, फलकनुमा ता लिंगमपल्ली, लिंगमपल्ली ता फलकनुमा, सिकंदराबाद ता लिंगमपल्ली, लिंगमपल्ली ता सिकंदराबाद रूट्स पर चलने वाली ट्रेनें मुअत्तल कर दी गई हैं। महकमे मौसमियात ने ऐलान किया है कि शहर में अगले 3 दिनों तक दरमियानी दर्जे से मूसलाधार बारिश तक का इम्कान है। चारशंबे के सुबह और शाम की बारिश की वजह से अहम सड़कों पर ट्रैफिक ठप होकर रह गई। शाम 6 बजे तक सबसे ज़्यादा यानी 1 सेंटीमीटर बारिश श्रीलिंगमपल्ली और माधापुर में रिकॉर्ड की गई। मुख्तलिफ मकामात पर मंगल की रात सड़क हादसात में 2 लोगों की मौत वाक़ हुई। फरहत नगर का रहने वाला लियाकत अली एक होटल में काम करता है। नलगुंडा चौरस्ते पर सोहेल होटल के सामने सड़क पर मरम्मती काम की वजह से एक बड़ा गड्ढा बन गया और लियाकत राहगीरों का ख्याल करते हुए बैरिकेड को ठीक करने गया था। मलकपेट के जानिब से आने वाली एक तेज़ रफ्तार कार की जद में आ गया और मौके वारदात पर ही हलाक हो गया। मज़ीद एक वाक़े में पटेल कॉलोनी फरहत नगर का साकिन मोहम्मद हनीफ उम्र 50 साल मलकपेट रेलवे स्टेशन पर सड़क अबूर कर रहा था। नामालूम गाड़ी ने इसे टक्कर दे दी। इसे शदीद ज़ख्मी हालत में उस्मानिया हॉस्पिटल पहुंचाया गया, जहां डॉक्टरों ने बाद मायना मुर्दा करार दिया। अव्वल ज़िक्र वाक़े में बल्दिया की नाअहली के सबब और काम की ताख़ीर के सबब सड़क पर बेहंगम बैरिकेड लगा दिए गए थे और महलूक की लियाकत इसे दुरुस्त करने की कोशिश में मौत के मुंह में चला गया। अगर महकमा बल्दिया वक्त पर सड़क पर मौजूद गड्ढे को बंद कर देती तो ये हादसा पेश न आता। बेहतर होता कि पुलिस इस हादसे के ज़िम्मेदार महकमों के ख़िलाफ़ केस दर्ज करती। शहर में वन्यत्तर इंस्पेक्टर्स के एक मकाम से दूसरे मकाम पर तबादले। सिटी कमिश्नर पुलिस CV आनंद ने बुध को शहर में काम करने वाले वन्यत्तर इंस्पेक्टर्स के तबादले के अहकाम जारी कर दिए। इन तबादलों के मौके पर CP CV आनंद ने मुतल्लिका अफसरान की काउंसलिंग की, बाद अज़ां तबादले के अहकाम जारी किए। पहले काउंसलिंग, बाद अज़ां ट्रांसफ़र आर्डर। कमिश्नर पुलिस ने नई पॉलिसी शुरू की। कई महकमा में 3 साल मुकम्मिल करने वालों को ट्रांसफ़र करके नई पोस्टिंग दी गई है। इस प्रोग्राम में एडिशनल CP चौहान, AR श्रीनिवास, जॉइंट CP, कमिश्नर पुलिस रंगाना ट्रैफिक M रमेश, एडमिन SP कार्तिकेय कार हेडक्वार्टर जराव भोपाल CCS और दीगर ने हिस्सा लिया। अखिल भारतीय किसान सभा के खजांची कृष्णा प्रसाद ने तेलंगाना में मरकज़ की पॉलिसियों के खिलाफ तहरीक चलाने का ऐलान किया। हम मरकज़ के ख़िलाफ़ तहरीक चलाएंगे, जिसका ऐलान अखिल भारतीय किसान सभा खजांची P कृष्णा प्रसाद ने तेलंगाना में मरकज़ी हुकूमत की खांगियाने प्राइवेटाइजेशन पॉलिसियों के ख़िलाफ़ तहरीकें मुनज़्ज़म करेंगे। उन्होंने रैतू संघ के रियासती जनरल सेक्रेटरी T सागर के साथ किसान सभा के 2 रोज़ा वर्कशॉप के दौरान बुध को सुंदरिया विज्ञाना केंद्र में मुनाकिदा एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के मौके पर बात की है। उन्होंने मरकज़ पर इल्ज़ाम आयद किया कि मरकज़ी हुकूमत फॉरेस्ट राइट एक्ट पर पानी फेरने की कोशिश कर रही है और कुदरती वसाइल और जंगल की दौलत को कॉरपोरेट इदारों के साथ जोड़ने की तैयारी कर रही है। महाराजगंज के इलाके में ख़वातीन ने BJP MLA पर बाल्टियों से कीचड़ भरा गंदा पानी उंडेल दिया। महाराजगंज के एक इलाके में मकामी ख़वातीन ने जब एक BJP MLA को देखा तो इस पर बाल्टियों से भरा गंदा पानी उंडेल दिया। दरअसल ये ख़वातीन बारिश के द्योता को खुश करने के अमल की एक कदीम रस्म पर अमल करती है। इसकी एक हिस्से के तौर पर मकामी हुक्मरानों के लिए गले से गंदा पानी नहाने का एक रिवाज है। इस पस मंज़र में मंगल को BJP के मकामी MLA जयमंगल कनौजिया और कॉरपोरेशन के चेयरमैन कृष्णा गोपाल जायसवाल अपने सरों पर कीचड़ वाला पानी डालकर कीचड़ में नहा रहे थे। इस मौके पर ख़वातीन ने रिवायती गीत गाया।
آلٹ نیوز کے محمد زبیر نے سپریم کورٹ سے اپیل کی ہے کہ ان کے خلاف مقدمات کو خارج کیا جائے کیونکہ ان کی کوئی بنیاد ہی درست نہیں۔ آلٹ نیوز کے شریک بانی محمد زبیر نے سپریم کورٹ سے رجوع ہو کر اتر پردیش پولیس کی طرف سے ان کے خلاف درج 6 مقدمات کو خارج کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ زبیر کے خلاف یو پی کے مظفر نگر، غازی آباد، سیتاپور، لکھیم پور اور ہاتھرس میں 6 FIR درج کی گئی ہیں۔ زبیر نے سپریم کورٹ میں یو پی پولیس کی جانب سے اپنے خلاف زیر التماع مقدمات کی تحقیقات کے لیے خصوصی تحقیقاتی ٹیم SIT کی تشکیل کو بھی چیلنج کیا۔ واضح رہے کہ چند ہندوتوا مشنری ٹی وی چینلوں نے تبلیغی جماعت کے باعزت اور محترم علماء کے خلاف نفرت انگیز مہم چلائی تھی اور انہیں ملک کا غدار قرار دینے میں کوئی کسر باقی نہیں رکھی تھی، لیکن ان کے خلاف کوئی کیس نہیں چلایا گیا تھا، جبکہ ایک حقیقت پسند جرنلسٹ کے خلاف اس کی آواز دبانے کے لیے ہر طرف سے کیسوں میں الجھال دیا گیا ہے کیونکہ وہ مسلمان ہے۔ دراصل شر پسندوں کی جانب سے مسلمانوں کے ہر طبقے کو ملک کے اندر تنگ کرنے کا تہیہ کر لیا ہے۔ حجاب پر تنگ کیا گیا، یکساں سول کے نام پر تنگ کیا گیا، مسلم ریزرویشن کے خلاف بیان بازیاں کی گئیں، NRC کے نام پر تنگ کیا گیا، لیکن ان تنگ نظروں کے خلاف کوئی کیس نہیں کیا گیا۔ مودی کی ناکامیوں کو ظاہر کرنے والے الفاظ بھی اب غیر پارلیمانی ہو گئے، راہل گاندھی کا بیان۔ مرکزی حکومت کے کووڈ پھیلانے اور بدعنوانی جیسے کئی الفاظ کو غیر پارلیمانی ماننے کے فیصلے پر ملک گیر بحث چھڑ گئی ہے۔ اس بحث میں شامل ہوتے ہوئے حکومت کے فیصلے پر تنقید کرتے ہوئے کانگریس لیڈر راہل گاندھی کا تبصرہ وائرل ہو گیا، یعنی ایک طرح سے مرکز ڈکٹیٹرشپ کی جانب بڑھ رہی ہے۔ راہل گاندھی نے ٹویٹر پر پوسٹ کیا کہ وزیر اعظم نریندر مودی کے انتظامیہ کی طرف سے مناسب طریقے سے کیے گئے تبصرے اب غیر پارلیمانی الفاظ ہوں گے اور بولنے پر پابندی لگائی گئی ہے۔ راہل گاندھی نے اس پوسٹ کے عنوان میں نئے ہندوستان میں ڈکشنری دی ہے۔ سب پرائیویٹ بینک ہوں گے، پبلک سیکٹر بینک بند کرنے کے لیے مودی حکومت پارلیمنٹ میں بینکنگ ایکٹ میں ترامیم پیش کریں گے۔ خانگیانے پر زور دینے والی مودی حکومت تمام پبلک سیکٹر بینکوں کو بند کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ مرکز اپنی ایک حکمت عملی کے مطابق بینکوں کو ایک دوسرے میں ضم کر رہا ہے۔ ان کی تعداد میں نمایاں کمی آ چکی ہے، بعض بینکوں کے تو شیئرز بھی فروخت ہو رہے ہیں۔ آنے والے حکم نامے میں تمام سرکاری بینکوں کو خانگی سرمایہ داروں کے ہاتھوں میں دیا جائے گا اور یہ عمل غریب اور کمزور طبقے کے لیے نقصان دہ ہوگا۔ بینکوں کو خانگیانے کے سبب لاکھوں لوگوں کی ملازمت چلی جائے گی۔ فی الحال ان بینکوں میں 8,26,000 ملازمین برسر خدمت ہیں۔ ان میں اکثر کا تعلق SC, ST, BC اور معاشی طور پر پسماندہ طبقات سے ہے۔ حکومتی پالیسی کے مطابق انہیں ریزرویشن کوٹے میں ملازمت حاصل ہوئی تھی، اب خانگیانے کے بعد ریزرویشن ختم ہو کر رہ جائے گا، بلکہ جو لوگ اب ان خانگی بینکوں میں کام کریں گے ان کی ملازمت کی کوئی گارنٹی بھی نہیں ہوگی۔ جو بائیڈن کے دورے سعودی عرب سے پیٹرول اور گیس کی قیمتوں میں کمی کی توقع غیر حقیقی ہے۔ امریکی صدر جو بائیڈن کی جانب سے سعودی عرب کے اپنے دورے کے ساتھ پیٹرول، ڈیزل، گیس کی قیمتوں میں کمی کی توقع غیر حقیقی ہے، کیونکہ ماہرین کا کہنا ہے کہ توانائی کی قیمتیں عالمی منڈی اور سیاسی تغیرات سے چلتی ہے۔ پچھلے 4 مہینے میں پیٹرول پمپ پر قیمتیں آویزاں ہیں اور امریکی معیشت کو کمزور کر رہی ہیں، اور اس سے صدر امریکہ بائیڈن کی کمزور ہوئی ہے، جنہیں 8 نومبر کے وسط مدتی انتخابات میں امریکی ایوان اور سینیٹ دونوں کا کنٹرول کھونے کا سامنا ہے۔ فرانس سمیت مختلف یورپی ملکوں میں شدید گرمی۔ پیرس اور گرد و نواح میں درجہ حرارت 36 ڈگری سینٹی گریڈ سے بڑھ گیا ہے۔ ماہرین موسمیات کا کہنا ہے کہ فرانس میں درجہ حرارت 40 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان ہے۔ گرمی سے بچنے کے لیے لوگوں نے شہروں سے باہر دور دراز علاقوں کا رخ اختیار کیا ہے۔ فرانس کے بعض علاقوں کو آرنج زون قرار دیا گیا ہے۔ ایک چارج پر 1200 کلومیٹر طے کرنے والی مرسڈیز کی الیکٹرک بیٹری کار۔ برقی مرسڈیز بینز کی بیٹری نے ایک چارج میں 1200 کلومیٹر سے زائد کا فاصلہ طے کر کے اپنا ہی ریکارڈ توڑ دیا ہے۔ ویژن EQXX نے جرمنی کے شہر اسٹٹگارٹ سے برطانیہ کے شہر سیلور اسٹون تک سفر کا ریکارڈ 15 گھنٹے میں کم وقت میں سنگل چارج میں طے کیا۔
اس برقی گاڑی نے یہ کارنامہ 100 کلو واٹ فی گھنٹے کی بیٹری کے ساتھ انجام دیا۔ واضح رہے کہ اس بیٹری کو ٹیسلا نے اپنے ماڈل ایس میں بھی سب سے پہلے استعمال کیا ہے۔ دراصل یہ بیٹری گرافین کی بنی ہے اور اسے امریکہ کی شہریت اختیار کرنے والے ایک مسلمان انجینئر نے بنائی ہے، اور یہ دنیا کی پہلی بیٹری ہے جو کہ ایک چارج میں اتنا طویل فاصلہ طے کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے۔